हेलो गाइस, आज ना मैं आपको अच्छी अच्छी बातें बताने वाली हूँ। आप मेरी वीडियो को लाइक किया करें, सब्सक्राइब किया करें, ठीक है। आज ना मैं आपको अच्छी अच्छी बातें बताऊँगी। उस बातों का नाम है कि मैं तो नमाज़ पढ़ती हूँ। मैं आज सुबह उठी हूँ, फजर की नमाज़ पढ़ी है पहले मैंने, फिर उसके बाद मैंने कुरान शरीफ पढ़ा है। और मैंने अब ना मैं यहाँ पे काम करके बैठी हूँ, काम कर लिया मैंने सारा घर का। और मैं यहाँ पे बैठी हूँ कि मैं ना अब ना आपको बताने वाली हूँ कि ये देखो, मैं अपनी छत पे आई हूँ। ये हमारा ऊपर कमरा है, ठीक है। नीचे मेरी मम्मा बैठी है और मैंने इधर बैठ के अपनी वीडियो बना रही हूँ कि ठीक है। ये देखो, मैं इधर बैठ के हूँ, मेरे साथ कोई भी नहीं बैठा, मैं अकेली बैठी हूँ। अच्छा गाइस, मैंने सुबह फजर की नमाज़ पढ़ी है, उसके बाद मैंने कुरान शरीफ पढ़ा। कुरान शरीफ के बाद मैंने यहाँ अस्तगफिरुल्लाह की तस्बीह पढ़ी है 100 मरतबा। अस्तगफिरुल्लाह की हम तस्बीह पढ़ेंगे ना, हमारे गुनाह टल जाएंगे, ठीक है। गुनाह टलने के बाद अच्छा मैं आपको और बताती हूँ, अस्तगफिरुल्लाह पढ़ने से आपकी ना रोज़ी रिज़्क में भी बरकत आ जाती है। और क्या कहते हैं, रोज़ी रिज़्क में भी बरकत आ जाती है। और अब हम ना सुबहाना कल्लाहुम्मा पढ़ते हैं तो उससे भी रोज़ी रिज़्क में बरकत आती है। सुबहाना कल्लाहुम्मा पढ़ने से हमारे गुनाह भी टल जाते हैं और हमारी जन्नत के एक सुबहाना कल्मा हम एक मरतबा पढ़ेंगे, हमारे जन्नत में एक दरख्त उग जाएगा नेकी का। अच्छा, हम जितनी मरतबा पढ़ेंगे उतना हमारा दरख्त उगेगा नेकी का, ठीक है। अच्छा, और आगे मैं आपको बताती हूँ, सुबहाना अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ा करें। अल्हम्दुलिल्लाह से भी बरकत होती है हमारे घर में। और क्या कहते हैं, हम पढ़ेंगे तो हमारे गुनाह भी दूर चल जाएंगे। और आज तो नमाज़ मैंने पढ़ी है, मैं ज़ुहर की नमाज़ पढ़ूँगी और आपको मैं बताऊँगी, ठीक है गाइस। मैं अब ज़ुहर की नमाज़ पढ़ूँगी। अभी तो क्या हो रहा है, मैं अभी 9 बज रहे हैं, 9 बज के 11 मिनट हो रहे हैं और मैं यहाँ पे वीडियो बना रही हूँ। वीडियो बनाने अच्छा चलो मैं आपको बातें बताती हूँ। ये बातें हैं कि आप मैं तो नमाज़ पढ़ती हूँ, कुरान पढ़ती हूँ। मैं ज़ुहर की नमाज़ पढ़ूँगी और आपको दिखाऊँगी। ज़ुहर की नमाज़ पढ़ूँगी ना, आपको बता दूँगी, दिखाऊँगी भी मैं नमाज़ पढ़ रही हूँ, ठीक है। और आप वरना समझिए कि मैं झूठ बोल रही हूँ। झूठ नहीं बोलती मैं। फजर की नमाज़ तो अंधेरा था इसलिए मैंने नहीं बनाई वीडियो। आज न सुबह दोपहर को तो रोशनी होगी ना मेरे घर में, तो मैं इसलिए ना मैं अकेली उठती हूँ और मेरा पप्पा जाता है मस्जिद में नमाज़ पढ़ने के लिए। और मेरी मम्मा, मेरी बड़ी बहन, मेरी छोटी बहन, मेरा छोटा भाई है ना, वो भी हमारे साथ पढ़ता है। हम ना 4 बहनें ना हैं, 5 हैं वैसे तो। हम 4-5 जने उठती हैं और नमाज़ पढ़ लेती हैं। नमाज़ पढ़ के हम सारे कुरान शरीफ पढ़ते हैं। मेरा कुरान शरीफ पहले ख़त्म हो गया था, अब मैं दूसरी मरतबा शुरू कर रही हूँ। दूसरी मरतबा भी मैं दूसरी मरतबा आधे सिपारे पे पहुँच गई हूँ। आधा मेरा सिपारा आ रहा है, आधा सिपारा ख़त्म होने वाला है। और आगे ना मैं बताती हूँ आपको कि आप भी अच्छी अच्छी बातें क्या करें, मैं भी अच्छी अच्छी बातें कर रही हूँ। आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक किया करें, सब्सक्राइब किया करें। अच्छा, मैं ना आपको ये बता रही हूँ कि आयतल कुर्सी पढ़ने से हमारे जो घर में होते हैं ना, रात को सोते हैं, जब रात को सोती हैं अकेले होते हैं, तो मुझे तो वैसे हमें तो डर नहीं लगता और आपको लगता है तो आप भी आयतल कुर्सी पढ़ लिया करें। आयतल कुर्सी पढ़ने से आप हमें कुछ भी नहीं होता और हमारा घर भी हर कोई महफूज रह जाता है, ठीक है। अच्छा, मैं आगे आपको बताती हूँ कि चलो मैं दिन में तो आप अस्तगफिरुल्लाह पढ़ लिया करें, सुबहानक अल्लाहुम्मा पढ़ लिया करें, जब आपको टाइम मिले, घर में टाइम जिसको भी मिले आप पढ़ लिया करें। हमारे यहाँ से गुनाह भी दूर हो जाएंगे, हमारे नेकी लिखने लग जाएंगी और हमें फुर्सत भी मिल जाएगी कि हम नेक के काम कर रहे हैं, अल्लाह के काम कर रहे हैं, नेकी के काम कर रहे हैं, ठीक है। और मैं तो नमाज़ पढ़ती हूँ, नमाज़ 5 पूरे पढ़ूँगी और आपको भी दिखाऊँगी कि मैं नमाज़ पढ़ती हूँ, ठीक है। और आगे मैं आपको बताती हूँ कि आप सुबहानकल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे जो आती हैं आपको, अस्तगफिरुल्लाह, सुबहानकल्लाहुम्मा, कुल अल्लाह तो नमाज़ में पढ़ते हैं।
اچھا آپ نماز میں کون کیا کیا پڑھتی ہیں میں آپ کو بتاؤں، آپ کو نہیں آتا تو جب ہم یہاں پہ سیدھے ادھر ہاتھ رکھتے ہیں، 2 ہاتھ رکھتے ہیں نا، تو ہم کو پہلے پڑھنا چاہیے تین دعائیں پڑھنی پڑتی ہیں، سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد ہم پڑھتے ہیں الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم آمین۔ دوسری دعا، اب تیسری میں دعا آپ کو بتاتی ہوں، قل اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، ٹھیک ہے۔ اب جب ہم گھٹنوں پہ ہوتے ہیں، گھٹنوں پہ اوپر کھڑے ہوتے ہیں تو کیا کہتے ہیں، سبحان ربی الاعلیٰ سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم، 3 مرتبہ یہ پڑھ لیں گے، اب سیدھے ہو جائیں گے، پھر پڑھیں گے سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم، سمیع اللہ، سیدھے ہو جائیں گے، پھر پڑھیں گے سمیع اللہ لمن حمدہ ربنا لک الحمد، ٹھیک ہے، ہم کھڑے ہو گئے۔ اب جب ہم سجدہ دینے لگیں گے، سجدہ دینے کے لیے سبحان ربی الاعلیٰ سبحان ربی الاعلیٰ سبحان ربی الاعلیٰ، یہ 3 مرتبہ اپنے دل میں پڑھنا ہے، آرام سے، ٹھیک ہے، دل میں پڑھیں گے نا۔ اب آپ کھڑے ہو جائیں گے، آپ کو ایسے آپ ساری نماز پڑھتی ہیں۔ اب دوسری رکعت میں کیا پڑھتے ہیں، دوسری رکعت میں سبحانک اللہم نہیں پڑھتے، الحمدللہ اور قل اللہ احد پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، ویسے تو پوری نماز ہے۔ چلو اب ہم آپ بیٹھیں گے نا، دوسرا 2 رکعتیں پڑھ کے تو اتحیاتو پڑھیں گے، اتحیاتو پڑھ لیں گے، اشہد لا الہ ایسے اوپر انگل اٹھائیں گے، کھڑی کریں گے، اور اچھا انگل کھڑی کر لیں گے نا، انگلی، تو اس کے بعد ہم کریں گے کہ اس کے بعد ہم کھڑے ہو جائیں گے، کھڑے ہونے کے بعد ہم صرف الحمدللہ پڑھ کے پھر سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم یہ کرنا ہے، پھر سجدہ دینا ہے، جب چوتھی مرتبہ بھی یہی کرنا ہے۔ یہ آتی ہے آپ کو ساری نماز، ایسی ہی آتی ہے۔ آپ کو نماز آتی ہے کہ نہیں آتی، یہ مجھے کمنٹ میں بتائیں، ٹھیک ہے۔ اور میں نے تو آپ کو بتا دیا ہے نماز کے بارے میں، اور ہم نا جب کہیں جاتے ہیں تو ہمیں بھی جب گائز مجھے نہ 3 دعائیں آتی ہیں، اور میں اس 3 دعاؤں کو بتا رہی ہوں۔ ارائیت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدعو الیتیم ولا یحض علی طعام المسکین فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساہون، ٹھیک ہے، یہ پوری دعا ہے، ٹھیک ہے، یہ پوری دعا ہو گئی۔ اب میں آپ کو دوسری بتا رہی ہوں دعا، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس یدخلون فی دین اللہ افواجا فسبح بربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ دوسری دعا، اب میں آپ کو تیسری دعا سناتی ہوں۔ تیسری دعا تو بالکل بھی آسان ہے، آپ کو آ جائے گی، وہ چھوٹے بچوں کو بھی آ جائے گی، میری چھوٹی بہن کو بھی آتی ہے، اچھا میں پڑھا کے دکھاؤں گی آپ کو، ٹھیک ہے۔ اور تیسری دعا کا میں انا اعطیناک الکوثر فسبح بربک وانحر ان شانئک ھو الابتر، ٹھیک ہے۔ یہ تیسری دعا، میں نے 3 دعائیں آپ کو سنائی ہیں، ٹھیک ہے۔ تیسری دعا جو ہے اینڈ والی میں نے سنائی ہے، وہ تو بالکل ہی آسان ہے، اتنی 1 لائن کی بھی نہیں ہے، 3-4 سارے لفظ ہیں، 1 لائن کی پوری ہے، پتہ نہیں آدھی ہے، ایسے ہے۔ میں نے نا اپنی قرآن شریف میں پڑھا ہے، قرآن شریف میں بھی ہے، ہماری کتاب میں بھی ہے، میں نا 8 میں اسکول جاتی ہوں، آج اتوار تھی اور میں نے چھٹی کی ہے، آج اتوار ہے، اور میری بہنوں بھی گھر کھڑی ہیں، آج چھٹی تھی ہماری، ہم کل جائیں گے اسکول۔ تو میں کون سی کلاس میں ہوں، میں 6ویں کلاس میں ہوں، 6 کلاس میں ہوں، اور میری جو بڑی بہن ہے وہ 9ویں کلاس میں ہے، اور میری چھوٹی بہن جو ہے 2 میں ہے، اقرا، میں 6ویں میں ہوں، اور جو ہمارے ساتھ مریم بیٹھی ہوتی ہے میری چاچی کی بیٹی، وہ نا کہ وہ اسکول جاتی ہے، وہ ابھی ٹیوشن گئی ہیں، میں ٹیوشن شام کو جاؤں گی، میں ٹیوشن شام پہ ہی جاتی ہوں، اور جو ہے وہ میری بڑی بہنیں ابھی گئی ہیں ٹیوشن، میں نا شام کو جاتی ہوں، شام کو کیوں مجھے اچھا لگتا ہے اور کام نہیں ہوتا، وہ صبح کو جاتے ہیں اور میں شام کو جاتی ہوں، کیونکہ میری چھوٹی بہن ہے نا وہ تنگ کرتی ہے، تو اس لیے ہمیں ایک جنا کرنا پڑتا ہے، اس لیے میں نے شام کو، میں ویسے میری باجی بھی مجھے شام کو پڑھاتی ہے اور میں شام کو جاتی ہوں۔ اچھا آپ کو آگے بتاتی ہوں،
اچھا میں نے تو یہ والی باتیں بتا دی آپ کو، آگے میں باتیں بتاتی ہوں کہ آپ بھی ایسے سبحانک اللہم پڑھا کریں، استغفر اللہ پڑھا کریں کہ آپ کے نیکی بھی ہو جائیں گی اور ہمیں گناہ بھی نہیں ملے گا۔ ہم روزی رزق کے لیے آپ یہی دعا پڑھا کریں، اور ہمارے روزی رزق کے لیے وہ دعا ہے، میں آپ کو دعا بتاتی، اس کے لیے وہ دو ہی لفظ ہیں پڑھنا چاہیے ہمیں، یا وہاب ہو یا مجیب ہو۔ یہ ہمیں جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو یہ پڑھ لیا کریں، دو ہی لفظ ہیں۔ جب نماز دعا مانگتے ہیں نا تو اس ٹائم میں تو پڑھتی ہوں، آپ بھی اس ٹائم پہ یہ پڑھ لیا کریں گے، یا وہاب ہو یا مجیب ہو۔ یہ آپ میری ویڈیو دیکھ لیں اور آپ مجھے بتا دیں کہ میں یا وہاب ہو یا مجیب ہو، یا وہاب ہو یا مجیب ہو پڑھنے سے ہماری روزی رزق میں برکت ہو جائے گی۔ اچھا روزی رزق میں برکت ہو جائے گی، اور اچھا آپ نا یہاں پہ مکھیاں تنگ کر رہی ہیں، اور میرے گھر تو لائٹ بھی نہیں ہے، لائٹ ہوتی تو میں آپ کو بتاتی۔ چلو آگے میں آپ کو بتاتی ہوں، ہمارا پنکھا بھی بند ہو کے کھڑا ہے، میں دکھاؤں نظر آیا تو بتائیں، نہیں نظر آیا تو بتائیں، ٹھیک ہے۔ میرے گھر ادھر تو لائٹ بھی نہیں ہے، یہاں سے دری سے مجھے روشنی آ رہی ہے، ہوا آ رہی ہے، اور میں یہیں سے اس کے ساتھ ہی اس لیے بیٹھی ہوں۔ اور ٹھیک ہے گائز، آپ کو میں نے یہی دعا بتا دی ہے، اور روزی رزق کے لیے آپ یہ دعا پڑھا کریں، اور سبحانک اللہم کل یہ سارا کچھ پڑھا کریں، آپ کو کوئی تو گناہ بھی نہیں ملے گا۔ چلو اللہ حافظ، اللہ حافظ۔ میں اب گائز میں جا رہی ہوں، چلو اس ویڈیو کے لیے بائے بائے بائے۔